अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानज़ादा। पनामा केस की तहकीकात के लिए बनाई गई JIT अपनी कार्रवाइयों में तेजी ला रही है। जो मुतादिद इल्जामात JIT पर लगे, तस्वीर के लीक से लेकर व्हाट्सएप कॉल तक का मसला और फिर एम्बुलेंस का मसला। एम्बुलेंस के मसले में एक ट्विस्ट आया है। क्या वो वाकई JIT ने बुलाई थी या खुद नून लीग ने भेजी थी? आपके सामने इस हवाले से हकाइक रखेंगे। मगर रोजाना समाअत हो रही है, रोजाना गवाहों को बुलाया जा रहा है। आज वजीर आजम नवाज शरीफ के बड़े साहबजादे हुसैन नवाज JIT के सामने 5वीं मरतबा पेश हुए। कल हसन नवाज पेश हुए थे। आज हुसैन नवाज JIT में पेशी के बाद जब बाहर आए तो मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने इशारा दिया कि शायद अब उन्हें नहीं बुलाया जाएगा। अभी उन्होंने दोबारा मुझे नहीं बुलाया। आज मेरी 5वीं पेशी थी और आप जानते हैं कि उन्होंने 5 दफ़ा बुलाया, 5 दफ़ा हाजिर हुआ। अभी तक कोई समन्स मेरे पास नहीं है और मुझे लगता नहीं है जो ना सवालात की नौइयत से कि मुस्तकबिल करीब में शायद वो मुझे बुलाएं, लेकिन इन चीज़ों के बावजूद वो जब बुलाएंगे मैं आऊँगा। हसन और हुसैन के बाद JIT किसे बुलाएगी और किस किस को समन जारी करेगी, ये अभी वाजे नहीं हुआ। कभी खबर आती है कि मियां नवाज शरीफ साहब के लिए सवालनामा तैयार हो गया, कभी खबर आती है कि इसहाक डार साहब को हुदैबिया पेपर मिल केस के हवाले से जल्द बुलाया जाएगा। एक तरफ जहां नून लीग का शिकवा है कि उनकी तस्दीक की जा रही है, नून लीग की जानिब से जहां इल्जामात लगाए जा रहे हैं, एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, वहीं आज नून लीग के कारकुनान भी मुश्तइल दिखाई दिए। नून लीग के मुश्तइल कारकुनान ने JIT की तहकीकात के दौरान फेडरल जुडिशल अकेडमी में दाखिल होने की कोशिश की। जब उन्हें रोका गया तो ड्यूटी पर पुलिस एहलकार से तल्ख कलामी। नून लीग की जानिब से वक्त गुजरने के साथ साथ तनकीद में शिद्दत लाई जा रही है, जहां उनके इस एतराज़ में दम नजर आता है कि हुसैन नवाज की तस्वीर कैसे लीक हुई उसका फैसला किया जाए। अदालत ने उन्हें कहा भी है कि इस हवाले से आप करें और मंडे को इस मामले पर बात होगी। व्हाट्सएप कॉल पर उनकी तनकीद में जब वजन नजर आया, उस पर अदालत में आगे बात नहीं बढ़ी। जब जज साहब की तरफ से कह दिया गया कि वो हमारी तरफ से कॉल की गई थी। तीसरा मामला एम्बुलेंस का था, जिसमें नून लीग ने मुसलसल एतराज़ किया कि एम्बुलेंस बुलाई क्यों, ये तासुर क्यों दिया एम्बुलेंस बुला के अंदर किसी की तबीयत खराब हो गई है। JIT के सवालात का सामना करते करते 5-6 घंटे तक एम्बुलेंस वहां रही, मीडिया पर खबरें चलती रही। क्यों नहीं बताया गया अहले खाना को JIT की तरफ से कि ऐसी कोई बात नहीं, जब अहले खाना परेशान होते रहे। अब एक मसला है, मसला यह है कि जिस दिन एम्बुलेंस बुलाई गई उस दिन ही नून लीग के रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब के इंटरव्यू का क्लिप सामने आ गया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि एम्बुलेंस उन्होंने एहतियातन भेजी, हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पर भेजी, क्योंकि वहां पर VIP लोग मौजूद थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा देर तक इन्वेस्टिगेशन हो रही थी कि किसी का ब्लड प्रेशर लो ना हो जाए, कोई ऐसा मामला ना हो जाए। देखिए, एम्बुलेंस जो है ये भी मेरी ही वजारत का एक अस्पताल है, PIMS हॉस्पिटल, जिसकी वो एम्बुलेंस थी और वो इसलिए भेजी गई थी क्योंकि खासी ताख़ीर हो चुकी थी और हमें इस बात का खदशा था कि जो ज़ाहिर है वहाँ पे VIP लोग भी थे, जो JIT उसके मेम्बरान भी, सीनियर लोग भी हैं। 5-6 घंटे से ज़ायद की जब इंटरोगेशन हुई तो हमने इसलिए हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पे भेजा था कि खुदा न खास्ता अगर किसी का ब्लड प्रेशर डाउन हो जाए, किसी को इसलिए वो हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पे भेजी थी। दो बातों में अचानक ट्विस्ट आया है। एक तरफ निहाल हाशमी साहब ने कल हमारे प्रोग्राम में परसों कहा कि इस्तीफ़ा नवाज शरीफ साहब ने मांगा ही नहीं था, ना इस्तीफ़ा देने का कहा, ना इस्तीफ़ा वापस लेने का कहा। अब डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब का एक क्लिप सामने आ गया है। जाहिर है जहां नून लीग के इस एतराज़ में वजन है कि 5-6 घंटे तक अगर वहां पर मौजूद थी तो कोई बता देता उनके अहले खाना को, मगर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब बता देते अहले खाना को, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब बता देते मीडिया को कि ये एम्बुलेंस तो हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पर हमने भेजी है। बजाय इसके कितना एतराज़ हो रहा है, कैसे हो रहा है, जरा देखिए। कहा गया कि एम्बुलेंस आ गई, कि इनमें हौसला नहीं है इन्वेस्टिगेशन फेस करने का, जब वो भी झूठी निकली। जिन्होंने एम्बुलेंस बुलाई थी वो बाहर आके या मीडिया को बताते एम्बुलेंस किसने बुलाई है, क्यों बुलाई है। ये कोई JIT है या कोई जेम्स बॉन्ड 007 की सनसनीखेज मूवी है कि सनसनी फैलाई जा रही है। अगर आप मौका ना दे तो किसी को बात करने का जरूरत नहीं होती। जब आप तस्वीरें अंदर से खींच के बाहर निकालेंगे, जब आप एम्बुलेंस की खबरें चलाएंगे, 7 घंटे तक ये खबर चल रही है कि एम्बुलेंस आ गई है, हुसैन नवाज की तबीयत खराब हो गई है, उनकी माँ बहन भाई सब तड़प रहे हैं। एम्बुलेंस किसने बुलाई थी, एम्बुलेंस क्यों बुलाई थी? एम्बुलेंस तो डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने उस दिन कहा था कि मैंने भेजी थी, जिसका कहीं जिक्र ही नहीं। किसी ने पूछा डॉक्टर साहब से, हमारे साथ
ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب خود موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب اتنا شور مچا رہی ہے نون لیگ, مسلسل کہہ رہی ہے کہ پوری فیملی کو پریشان کر کے رکھ دیا. جے آئی ٹی کی اسٹریٹجی کا حصہ تھا تضحیق کرنا ایمبولینس کو جو منگایا. سر ایمبولینس بھیجی آپ نے تھی, آپ نے میڈیا پہ بتا دیا, شریف خاندان کو نہیں بتایا کہ آپ نے بھجوائی تھی. اس کا پورا سیاق و سباق یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے کسی بھی لیڈر نے, کسی بھی ہمارے پارٹی سپوکس مین نے نہ ایمبولینس بھیجنے پہ اعتراض کیا, نہ اس پہ کوئی کنٹروورسی ہے, اور نہ اس بات پہ اعتراض ہے کہ ایمبولینس کیوں منگائی گئی. ایمبولینس اندر چلی جاتی ہے, اس کے بعد 6-7 گھنٹے تک کسی طرح کی کوئی خبر وہ حسین نواز صاحب کی فیملی کو بالکل نہیں دی جاتی. باہر مسلم لیگ نون کے ورکر موجود ہیں, ہم لوگ باہر موجود تھے, کسی کو کوئی اطلاع نہیں ہے. جب ٹی وی چینل کے اوپر ایک خبر چلتی ہے کہ ان کا بلڈ پریشر ڈاؤن ہے, ان کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے, ان کی شوگر ڈاؤن ہو گئی ہے, تو کیا وہ افراد جو اس وقت معاملات کے کنٹرول میں ہیں, ان کی یہ اخلاقی قانونی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اہل خانہ کو اطلاع کریں کہ ان کی طبیعت خراب ہے یا نہیں ہے؟ ڈاکٹر صاحب جو بنیادی نقطہ نون لیگ نے اٹھایا وہ یہ کہ طبیعت کسی کی خراب ہوئی نہیں تھی, انہوں نے ایمبولینس منگائی ہی اس لیے تھی تاکہ یہ تاثر دیا جائے کہ جیسے اندر کوئی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے اور طبیعت خراب ہو رہی ہے جے آئی ٹی کے سوالات کی وجہ سے. ویسے جو بنیادی مدعا ہے اس میں تو آپ نے بھیجی تھی نا, جے آئی ٹی والوں نے تو ایمبولینس منگائی نہیں تھی. آپ نے حفظ ما تقدم کا لفظ استعمال کیا ہے اپنے انٹرویو میں کہ آپ نے بھیجی تھی احتیاطاً. تو جب جے آئی ٹی نے منگائی نہیں تو جے آئی ٹی کیوں سیٹسفائی کرتی پھر ہے؟ یہ اگر میڈیا نے اسپیکولیشن کر دی تو آپ کی وجہ سے کی کہ آپ نے بھیجی تھی. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ میں نے بھیجی کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو ہسپتال ہیں جو ہماری وزارت کے ماتحت ہیں, انہیں اگر کسی طرح کی بھی کوئی اس طرح کی اطلاع آتی ہے, 4 ہسپتال ہیں ہماری وزارت میں, بڑے ہسپتال ہیں, تو وہ بھیج دیتے ہیں. مجھے کوئی ڈائریکٹ تو کال نہیں آئی کہ میں نے یہ تو نہیں کہا کہ مجھے کال آئی ہے. سر جب بھجوائی جائے گی کال آنے پر تو پھر وہ حفظ ما تقدم نہ ہوا. حفظ ما تقدم یہ ہے کہ احتیاطاً بھجوا دی, کیونکہ آپ نے جملہ وہاں استعمال کیا ہوا ہے کیونکہ وی آئی پی موومنٹ, وی آئی پی لوگ بھی وہاں پر موجود تھے, اس لیے ہم نے حفظ ما تقدم بھجوا دی. یعنی کہ کال تو نہیں آئی تھی نا, آپ نے احتیاطاً بھجوائی تھی سوچتے ہوئے کہ وہاں پہ وی آئی پی لوگ موجود ہیں, پتہ نہیں کچھ ہونا جائے. گزارش یہ ہے عام طور پہ 2 چیزیں ہوتی ہیں. ایک چیز تو یہ ہوتی ہے کہ جہاں پہ کوئی ہائی پروفائل ایونٹ ہو رہا ہو, جہاں پہ کوئی وی آئی پیز اکٹھے ہوں, وہاں پہ آپ ایس او پیز کے طور پہ بھی ایمبولینس کو بھجوا دیتے ہیں, اور اس کے بعد کئی دفعہ طلب کرنے پہ بھجواتے ہیں. اب حفظ ما تقدم کا مطلب یہی ہے کہ اگر وہاں پہ کال کی گئی تو ہمیں تو یہ نہیں پتہ بتایا گیا کہ فلاں ایمرجنسی ہے یا کسی پیشنٹ کو شفٹ کرنا ہے. جب یہ کہا گیا کہ وہاں پہ بھجوا دی گئی. آپ نے اس میں کبھی بات کی ہے کہ پاکستان کا کوئی ایک شہری, کوئی بھی, حسین نواز کو بھول جائیں, کوئی بھی 6-7 گھنٹے تک کنفائنمنٹ میں علیحدگی میں اس سے انٹروگیشن ہو, اور تمام چینلز پہ یہ خبر چل رہی ہو کہ وہ بیمار ہو گیا, اس کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے, اور کوئی اطلاع باہر نہیں آ رہی, اس کے اہل خانوں کو بھی کسی کو نہیں بتایا جا رہا. اس نقطے پہ آپ نے بات کی ہے کہ یہ بات جو ہے پاکستان کے آئین اور قانون اور اخلاقیات کو بھی بیچ میں لے آئیں. ڈاکٹر صاحب جہاں میرا خیال ہے کہ جتنی بڑی ذمہ داری فرض بنتا تھا ان تحقیقاتی اداروں کا کہ وہ ایٹ لیسٹ ان کے اہل خانہ کو, ہمیں نہیں بتاتا تو اہل خانہ کو ضرور بتائیں. یہ ہماری پارٹی کا کنسرن ہے. ڈاکٹر صاحب جو آپ کی پارٹی کا کنسرن ہے ظاہر ہے اس میں بھی ایک وزن ہے کہ جے آئی ٹی کی طرف سے بتا دیا جاتا, مگر ساتھ میں یہ بتائیے اگر آپ کی طرف سے حفظ ما تقدم بھیجی گئی تھی تو جب میڈیا پر 6 گھنٹے تک خبر چل رہی تھی, اگر جے آئی ٹی نے جو کام نہیں کیا, آپ نے ایک میڈیا چینل کو کال کر کے کیوں نہیں بتایا کہ بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہم نے بھجوائی ہے, حفظ ما تقدم کے طور پر بھجوائی ہے. آپ نے شریف خاندان کو خود کال کر کے کیوں نہیں بتایا, آپ نے رات کے 8 بجے کے شو میں جا کے تو بتایا, اس سے پہلے میڈیا کو کیوں نہیں بتایا؟ دیکھیں بات سنیں جی, حفظ ما تقدم کا شعیب صاحب کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا مطلب کیا لیتے ہیں آپ؟ مجھے ذرا آپ اس کی وضاحت کر دیں. احتیاطاً نا, آپ نے اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایسے حالات جی پریکاشنری میجرز میں منگوائی گئی نا, ہم نے تو نہیں بھیجی. ہمیں تو یہی تھا کہ انہوں نے کہا ہے شاید ہائی پروفائل میٹنگ ہو رہی ہے اس لیے بھیجی. آپ نے نہیں کہا کہ منگوائی گئی. جب خبریں آئیں تو ہم ان خبروں کو کیسے کنفرم کریں, آپ مجھے بتائیں. اچھا میں آپ کو آپ کا موبائل حسین نواز کے پاس کوئی نہیں, آپ نے کیا کہا تھا, میں آپ کو سنوا دیتا ہوں. اسٹاف کے پاس کوئی موبائل نہیں. آپ نے کیا کہا تھا, میں آپ کو سنوا دیتا ہوں جی, ذرا سنوائیے گا ڈاکٹر صاحب کو ایک دفعہ پہ. دیکھیں ایمبولینس جو ہے یہ بھی میری ہی وزارت کا ایک ہسپتال ہے پیمز ہاسپٹل, جس کی وہ ایمبولینس تھی, اور وہ اس لیے بھیجی گئی تھی کیونکہ خاصی تاخیر ہو چکی تھی, اور ہمیں اس بات کا خدشہ تھا کہ جو ظاہر ہے وہاں پہ وی آئی پی لوگ بھی تھے, جو جی آئی ٹی اس کے ممبران بھی سینئر لوگ بھی ہیں, 5-6 گھنٹے سے زائد کی جب انٹروگیشن ہوئی تو ہم نے اس لیے حفظ ما تقدم کے طور پہ بھیجا تھا کہ خدا نہ خواستہ اگر کسی کا بلڈ پریشر ڈاؤن ہو جائے, کسی کو اس لیے وہ حفظ ما تقدم کے طور پہ بھیجی تھی. وی آئی پی لوگ بھی تھے, خدا نہ خواستہ کسی کا بلڈ پریشر نہ ڈاؤن ہو جائے, اتنا لمبا ٹائم ہو گیا ہے اس لیے حفظ ما تقدم کے طور پر بھیجی تھی. کہاں آپ نے منگوائی گئی تھی؟ یہ تو آپ نے خود نے سوچا کہ کسی کا خدا نہ خواستہ کچھ ہونا جائے, وی آئی پی لوگ ہیں وہاں پر. چلیں بھجوا دی, میں نے بھجوائی, میں مانتا ہوں میں نے بھجوائی,
حالانکہ میں نے بھجوائی نہیں تھی, ان کے کال کے اوپر آئی تھی. جس نے بھی بھجوائی, میں نے بھجوائی. جب خبریں آتی ہیں کہ حسین نواز کی طبیعت خراب ہے, اس کو میں کیسے کنفرم کروں؟ آپ بتا دیں مجھے. آپ کو یہ کنفرم کرنا چاہیے تھا کہ بھائی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے نہیں بھیجی, ہم نے بھجوائی ہے. آپ کو کنفرم کرنا چاہیے تھا کہ ہم نے بھجوائی ہے احتیاطی طور پر, ایسی کوئی بات نہیں ہے. کمال بات کر رہے ہیں شعیب صاحب, آپ کمال بات کر رہے ہیں کہ ٹی وی پہ خبریں آ رہی ہیں کہ حسین نواز کی شوگر ڈاؤن ہوگی, اس کی طبیعت خراب ہو گئی ہے. میرے پاس کچھ ذرائع ہیں کہ میں کنفرم کر سکتا ہوں خبر سچی ہے یا جھوٹی ہے. ڈاکٹر صاحب جی آئی ٹی کو بری ذمہ نہیں کر رہے, ان کی بھی ذمہ داری تھی, ان کی بھی ذمہ داری تھی. مگر آپ کی بھی تو اپنی ذمہ داری تھی, اگر آپ نے احتیاطاً بھیجی تھی. ان کی ذمہ داری. مجھے یہ بتائیں کہ آپ مجھے کہتے ہیں کہ مجھے ضرورت ہے گھر پہ ایمبولینس بھجوا دیں, میں بھجوا دیتا ہوں. آپ نے کیوں منگوائی, وہاں پہ کیا ایمرجنسی ہے, مجھے جب تک آپ نہیں بتائیں گے کیسے پتہ لگے. ہمارا صرف اتنا کنسرن, اسپتال آپ کے انڈر آتے ہیں نا, تو آپ بتا دیں کہ کس کی کال آئی تھی. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ نے نہیں بھجوائی تھی, کال آئی تھی, تو آپ نے ابھی تک تو تحقیق کر لی ہوگی نا. شریف خاندان اتنا شور مچا رہا ہے, آئے دن پریس کانفرنس ہو رہی ہیں, کس کی کال آئی تھی, جی آئی ٹی کے اندر سے کس نے کال کی تھی, کیا نمبر تھا, کیا تھا؟ دیکھیے وہ ایمبولینس کوئی کسی دہشت گردی کی واردات میں تو ملوث نہیں ہوئی کہ ہم اس حد تک تحقیقات کرتے ہیں کہ کس کی کال آئی, کتنے بجے آئی, فلاں آئی. وہاں پہ مجھے یہ بتائیں کہ حسین نواز کی گاڑی اندر نہیں جاتی, وہ بھی باہر گاڑی سے اتر کے اندر جاتے ہیں. ایمبولینس ویسے ہی چلی گئی, وہاں پہ گھومتی آئی اور وہاں اندر گھس گئی. آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ تو آپ نے بھجوائی تھی تو گئی نا, جب تک وہ بلائی نہیں گئی, یا آپ کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ وہ گئی ہوگی؟ وہ بلائی گئی, وہ چلی گئی, آپ اس بات پہ نہیں آ رہے. آپ نے کہا کہ میرے گھر کے باہر اگر ایمبولینس منگوائیں تو ذمہ داری ہے. فار ایگزامپل اگر آپ خود بھیج دیں میرے لیے ایمبولینس اور پھر بعد میں چل رہا ہو, تو آپ کہیں کہ جی جو گھر کے اندر لوگ تھے انہیں بتانا چاہیے تھا میڈیا کو. ارے بھائی 6 گھنٹے سے خبر چل رہی ہے, آپ بھی تو بتاتے نا میڈیا کو. اگر آپ نے زبردستی نہیں بھیجی, آپ نے کیوں نہیں بھیجا؟ بالکل ہم نے, اور آپ نے تحقیق کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا کہ کال کس کی آئی تھی چاروں اسپتال سے, اور آپ شو میں آ گئے. آپ نے تحقیق نہیں ہے, آپ آئے نہیں ہیں یہاں پہ جی آئی ٹی کے سامنے, آپ نے ماحول نہیں دیکھا. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ حسین نواز جی آئی ٹی کی گیٹ کے باہر گاڑی سے اترتے ہیں, پیدل اندر جاتے ہیں. ان کی گاڑی جنہیں طلب کیا جاتا ہے وہ بھی اندر نہیں جاتی. ایمبولینس کیسے اندر جا سکتی ہے بغیر بلائے ہوئے؟ ڈاکٹر صاحب 1-2 دن میں آپ تحقیق کر لیں گے کم از کم, کہ کیونکہ بہت زیادہ جب شور مچایا گیا ہے اور بات آپ ہی کے اوپر آ گئی ہے, اور آپ ہی نے کہا تقدم کے طور پر بھیجی تھی کہ بھائی کہاں سے کال آئی تھی. یہ بالکل تحقیق ہو جائے گی, لیکن میں آپ کو بار بار ایک بات کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانے کی کوشش کر رہا ہوں. ایمبولینس بھیجنا از ناٹ کنٹروورسی. کنٹروورسی یہ ہے کہ اس بھائی جو اندر بیٹھا تھا اس کی طبیعت کے بارے میں 6-7 گھنٹے تک ہمیں لا علم رکھا گیا. ڈاکٹر صاحب بڑی دلچسپ بات ہے کہ جب پارٹی نے 2-3 دن بعد کنٹروورسی اس بات کو بنایا کہ ایمبولینس بلائی کیوں تھی اور اتنا, تو آپ اب یہ بات کر رہے ہیں. مگر جس رات کو یہ بات ہوئی اور جس رات کو آپ ٹاک شو میں موجود تھے اور کنٹروورسی یہ تھی کہ ایمبولینس بھائی کیوں بھیجی تھی آپ نے, تو آپ نے دفاع بالکل الگ کیا کہ اس لیے بھیجی تھی کہ تقدم میں. آج آپ کا ڈیفنس کچھ اور اس لیے ہے کیونکہ آپ کی پارٹی نے کنٹروورسی سے بنایا. پہلے دن کچھ اور کنٹروورسی تھی تو آپ کا ڈیفنس کچھ اور تھا. نہیں, آپ لوگ میرا خیال ہے معذرت سے آپ لوگ حقائق کو ٹویسٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم نے کہا کہ ایمبولینس بھیجنے پہ کوئی کنٹروورسی نہیں ہے. ایمبولینس بھیجنے میں کوئی کنٹروورسی نہیں ہے. آپ اصل بات کی طرف آئی نہیں رہے. ایمبولینس آپ نے بھیجی اچھا کیا, ایمبولینس آپ نے بھیجی اچھا کیا, مگر آپ کی پارٹی مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ ایمبولینس منگائی کیوں تھی جب طبیعت خراب نہیں تھی, تو ایمبولینس منگائی کیوں تھی, بھیجی گئی, اس کے بعد کیا ہوا یہ بھی انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, اس کے بعد مجھے خبروں کی بات کریں. افغانستان اور پاکستان کے تعلقات مسلسل اتار چڑھاؤ کا شکار رہتے ہیں. دونوں جانب ہونے والے دہشت گرد حملوں پر دونوں جانب سے ایک دوسرے پر الزامات عائد کیے جاتے ہیں. یہی سلسلہ گزشتہ 10 دنوں کابل میں ہونے والے حملوں کے بعد بھی جاری رہا. افغانستان کی جانب سے پاکستان پر الزامات میں شدت آئی ہے, جس کے جواب میں پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت نے بھی کابل کے الزامات کا سخت جواب دیا. پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات گزشتہ کچھ عرصے سے شدید کشیدگی کا شکار تھے, لیکن اس میں مزید شدت کابل میں 31 مئی کے دھماکوں کے بعد آئی. لیکن آستانہ میں آج شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم نواز شریف اور افغان صدر اشرف غنی کی ملاقات کے بعد اس شدت میں کچھ کمی کے آثار پیدا ہونے کی امید ہو گئی ہے. دونوں رہنماؤں کے درمیان آستانہ میں تقریباً 1 گھنٹہ طویل ملاقات ہوئی. وزیر اعظم نواز شریف نے افغان صدر سے ملاقات کو مثبت قرار دیا. اس اہم ملاقات میں 2 طرفہ سیاسی معاملات سمیت دہشت گردی کے خلاف مشترکہ حکمت عملی اور دیگر امور پر بھی بات چیت ہوئی. ذرائع کے مطابق دونوں رہنماؤں نے پاک افغان سرحد پر باڑ لگانے کے معاملے پر بھی بات چیت کی. ذرائع کا کہنا ہے کہ ملاقات افغانستان کی درخواست پر ہوئی تھی.
ملاقات تو اچھی رہی، مگر سوال یہ ہے کیا اس ملاقات کی خوشگواری دونوں ملکوں کے تعلقات پر بھی کوئی فرق ڈالے گی؟ کیا سرحد پر موجود ٹینشن پر بھی اس ملاقات کا کوئی اثر پڑے گا؟ گزشتہ کچھ عرصے کے دوران سرحد کے دونوں جانب دہشت گردی کی کارروائیاں ہوئیں اور دونوں جانب ہونے والے حملوں میں داعش ملوث پائی گئی، اور اسی سے یہ تاثر ابھر رہا ہے کہ شاید دونوں ملکوں کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ ان کا دشمن ایک ہی ہے اور وہ داعش ہے، اور اس مرتبہ دونوں جانب طالبان سے متعلق جو سیاسی اختلاف پہلے پایا جاتا تھا وہ داعش کے معاملے پر نہیں ہے۔ آستانہ میں نواز غنی ملاقات سے 2 روز پہلے تک کابل سے پاکستان پر الزامات کیے جا رہے تھے اور اسلام آباد کی جانب سے ان الزامات پر سخت رد عمل سامنے آ رہا تھا۔ دونوں جانب سے لفظی لڑائی تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ اس سے پہلے پاکستان میں ہونے والی کسی کانفرنس میں افغان صدر آنے کو تیار نہیں تھے، اس کے علاوہ سخت بیانات دے رہے تھے۔ افغان دارالحکومت میں دہشت گردی کے بڑے حملوں کے بعد افغانستان نے ان حملوں کے تانے بانے پاکستان سے جوڑنے کی کوشش کی، خاص طور پر کابل کے سفارتی علاقے میں ٹرک بم میں دھماکے میں 90 سے زائد افراد کی ہلاکت کے بعد افغان کرکٹ بورڈ نے پاکستان سے دوستانہ کرکٹ میچز بھی منسوخ کر دیے تھے۔ افغان خفیہ ایجنسی نے الزام عائد کیا کہ 31 مئی کو ٹرک بم حملہ پاکستان کی مدد سے ہوا۔ افغان حکومتی ذرائع کہہ رہے تھے کہ استعمال ہونے والا گولہ بارود پاکستان سے لایا گیا۔ طالبان نے اس حملے سے فوراً ہی لا تعلقی کا اعلان کیا تھا، حالانکہ اس سے پہلے جتنے بھی حملے ہوتے تھے ان کی ذمہ داری طالبان فوراً کلیم کرتے تھے، اس کی نہیں کی۔ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت نے اس حملے کی شدید مذمت کی تھی، مگر اس کے باوجود افغان صدر اشرف غنی کابل کو درپیش مشکلات کی ذمہ داری پاکستان پر ڈالی۔ 6 جون کو کابل میں بین الاقوامی کانفرنس جو ہوئی کابل پروسیس میں افغان صدر اشرف غنی نے یہ تک کہہ دیا تھا کہ پاکستان کو کس طرح اس بات پر قائل کیا جائے کہ ایک مستحکم افغانستان خود پاکستان اور پورے خطے کے فائدے میں ہے۔ اشرف غنی نے مزید کہا تھا کہ افغان حکومت کا مسئلہ اور چیلنج یہ ہے کہ وہ نہیں جانتی کہ پاکستان آخر چاہتا کیا ہے۔ افغان صدر نے کہا کہ پاکستان افغانستان میں امن و سلامتی کے سلسلے میں مذاکرات کا اپنا ایجنڈا تجویز کرے۔ ساتھ ہی افغان صدر نے یہ بھی کہا تھا کہ افغانستان خطے میں غیر جانبدار رہے گا۔ افغان صدر کے کچھ دن بعد ہی کابل کی جانب سے لگائے جانے والے الزامات کے بعد آرمی چیف کے سربراہی میں خصوصی کور کمانڈر کانفرنس ہوئی، جس میں افغانستان کے الزامات کو بلا جواز قرار دیا تھا اور پڑوسی ملک پر زور دیا تھا کہ افغان حکومت الزامات کی بجائے اپنے حقیقی مسائل اور اندرونی حالات پر توجہ دے۔ پھر دوسرے روز 7 جون کو اسلام آباد میں وزیر اعظم نواز شریف کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں افغان حکومت کے پاکستان پر لگائے گئے الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے تشویش کا اظہار کیا گیا تھا، مگر جو صورتحال دونوں ممالک کے درمیان 3 دن پہلے آ رہی تھی، کیا اس پر آستانہ ملاقات کا کوئی فرق پڑے گا؟ بات کریں گے اس تمام صورتحال پر سینئر تجزیہ کار اور جیو نیوز کے پروگرام جرگہ کے میزبان سلیم صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صافی صاحب بہت شکریہ۔ صافی صاحب بہت زیادہ فاصلے نظر آ رہے تھے، سخت تنقید نظر آ رہی تھی، ابھی ایک ملاقات ہوئی ہے، کوئی امید کی جائے کہ بائی لیٹرل سطح پر کسی بھی سطح پر کوئی مذاکرات شروع ہو جائیں، پاکستان افغانستان کے تعلقات بہتر ہو جائیں؟ مجھے فوری طور پر کوئی بڑی تبدیلی آتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے، اگرچہ دونوں فریق ضرورت بھی محسوس کر رہے ہیں کسی نہ کسی سطح پہ رابطے کا، کیونکہ افغان حکومت اس وقت اپنے مسئلے کے لیے ذمہ دار پاکستان کو قرار دے رہے، سارا بلیم ان کا اور اب تو افغانی عوام کا بھی پاکستان کی طرف ہے، اور اسی طرح پاکستان کا بھی افغانستان سے شکایتوں کا ایک انبار ہے، تو دونوں فریقوں کی فرسٹریشن بھی بڑھ گئی ہے، لیکن دونوں فریق اس حقیقت کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کے بغیر ان کا چارہ نہیں ہے، لیکن امیجیٹلی مجھے کوئی مذاکرات شروع ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ میرا خیال ہے کہ افغان حکومت بھی امریکہ کے نئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی نئی پاک اور افغان پالیسی کا انتظار کر رہی ہے، اور پاکستان بھی شاید اس کے انتظار میں ہے، اگرچہ پاکستان ہر وقت کوشش میں رہتا ہے کہ دوبارہ سلسلہ شروع ہو، لیکن افغان سائیڈ سے مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ امریکی پالیسی کے فارمولیشن کا انتظار کر رہی ہے، اور ان کو شاید یہ امید ہے اور توقع ہے کہ امریکہ کی نئی پالیسی میں پاکستان سے متعلق سختی کا عنصر نمایاں ہوگا۔ مطلب ساتھ میں بتائیے کوئی الزام تراشی میں کمی آئے گی؟ حالیہ حملہ تو طالبان تک نے نہیں کلیم کیا، پھر بھی الزام لگایا کہ گولہ بارود میں جو ٹرک میں تھا وہ بھی پاکستان سے آیا تھا، اور ظاہر اس کی ایک بین الاقوامی ریپرکشنز تھی، سفارتی عملہ اور اس پر حملہ ہوا تھا۔ کوئی الزام تراشی میں ہی کمی آ جائے؟ اشرف غنی کوئی موقع نہیں جانے دے رہے حالیہ دور میں پاکستان پر ہر بات کا الزام ڈالنے کا؟
دیکھیے شاہزیب، ایک تو صرف یہ نہیں ہے کہ اس لیول کے بڑے بڑے دھماکے ہو رہے ہیں جس میں سینکڑوں کی تعداد میں وہاں لوگ شہید ہو رہے ہیں، افغانستان کی مشکلات اور بھی کئی حوالوں سے بڑھ گئی ہیں۔ مثلاً آج سے چند سال قبل وہاں پہ صرف پاکستان، انڈیا اور ایران کا پراکسی وار زوروں پہ تھا، لیکن اب اس کے پلیئر کئی گنا بڑھ گئے ہیں۔ اب رشیا بھی اس پر پراکسی وار میں شامل ہو گیا ہے، ایران بھی کل کے سامنے آ گیا ہے، ہندوستان بھی اہم پلیئر بن گیا ہے، مغربی ملکوں کے بھی پراکسیز ہیں، اور چین بھی کسی نہ کسی لیول پہ وہاں اس پراکسی وار میں فریق بن گیا ہے۔ دوسرا، آج سے چند سال قبل صرف پاکستان پہ الزام لگایا جا رہا تھا کہ اس کے طالبان کے ساتھ ہمدردی ہے یا رابطے ہیں، لیکن اب قطر سے لے کے ایران تک اور رشیا تک سب کے طالبان کے ساتھ کل کے رابطے وہ ظاہر ہو گئے ہیں، اور بعض ممالک کی طرف سے ان کو امداد بھی مل رہی ہے۔ آج سے چند سال قبل صرف طالبان کا چیلنج درپیش تھا، اب داعش بھی اس میں ایک اہم ایلیمنٹ آ گیا ہے۔ آج سے چند سال قبل افغان حکومت صرف کمزور تھی، لیکن ابھی پچھلے ہفتے آپ نے جو کچھ دیکھا، برہان الدین ربانی کے بیٹے جو وزیر خارجہ ہے ان کے اپنے کلیگ وزراء کے خلاف بیانات، پھر ہرات کے گورنر کی طرف، مزار شریف کے گورنر کی طرف سے اپنے حکومت کے خلاف بیانات، تو اس حکومت میں بھی دراڑیں پڑ گئی ہے۔ تو افغانستان کے مشکلات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، اور دوسری طرف پہلے صرف حکومت پاکستان کو مورد الزام ٹھہراتی تھی، اب افغان عوام کی طرف سے مثلا ان دھماکوں کے بعد سوشل میڈیا پہ عام افغانیوں کی جو چیزیں آ گئی ہے، اس میں کوئی قرآن اٹھا کے مولانا فضل الرحمان کو برا بلا کہہ رہا ہے، کوئی مولانا سمیع الحق کو کہہ رہا ہے، کوئی پاکستانی اداروں کو برا بلا کہہ رہا ہے، تو تلخی بھی اس کے ساتھ ساتھ بہت بڑھ گئی ہے۔ دوسرا، اشرف غنی یہ واضح حکومتوں کے درمیان تعلقات خراب ہوں تو حکومت فیصلے کر کے ٹھیک کر لیتی ہیں، اگر یہ عوام کی سطح پر جا رہا ہے معاملہ، اسے کیسے بہتر کیا جائے، یہ تاثر کیسے ختم کیا جائے کہ پاکستان اس کے پیچھے نہیں ہے؟ کور کمانڈر کانفرنس میں بھی کہا گیا، حکومت بھی کہہ رہی ہے، کیسے اس تاثر کو ختم کرے پاکستان؟ میرے خیال میں ایک تو قول سے زیادہ عمل پہ زور دینا پڑے گا۔ دوسری بات یہ کہ اس وقت پرابلم یہ بھی ہے کہ پاکستان کی حکومت یہاں پہ ہمارے تمام سول ملٹری لیڈرشپ ٹرولی ایک پیج پہ نہیں ہے۔ یہاں اندرونی سیاسی معاملات کی وجہ سے بھی وہ کبھی ٹویٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، کبھی IGT یہ کیا نام ہے اس کا مشترکہ کمیٹی کا مسئلہ ہوتا ہے، کبھی تصویر کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو پاکستان میں سول ملٹری تناؤ بھی موجود ہے اور سول ملٹری ریکوائرڈ ہم آہنگی بھی نہیں ہے۔ افغانستان کا پرابلم یہی ہے کہ وہاں اشرف غنی صاحب بھی اپنی پالیسی فارمولیشن میں وہ خود مختار نہیں ہے۔ تو ایک تو ان کو اپنے ملک کے اندر جو مختلف پلیئرز ہیں، لوکل اور انٹرنیشنل، ان کو ایک پیج پہ لانا چاہیے، اور پاکستان کے اندر بھی سول ملٹری کو ایک پیج پہ آنا چاہیے۔ دوسرا، آپ نے شروع میں جو تمہیدی گفتگو تھی اس میں یہ کہہ دیا کہ دونوں کا دشمن۔ مصیبت یہ ہے کہ ابھی تک افغان حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ پاکستان طالبان کو اسی طرح دشمن نہیں سمجھ رہا ہے جس طرح کہ وہ اس کو سمجھ رہے ہیں، اور دوسری طرف پاکستان آج بھی طالبان سے یا کسی اور سے اپنے لیے بڑا تھریٹ وہ ہندوستان کو سمجھ رہا ہے، اور ہندوستان کو افغانستان میں وہ سپیس ملی ہوئی ہے۔ تو افغان حکومت کو ہندوستان کی ایکٹیویٹی سے متعلق پاکستان کے کنسرنز کو دور کرنا ہوگا، عمل سے بھی، صرف قول سے نہیں، اور پاکستان کو افغان طالبان سے متعلق افغان حکومت کے کنسرنز کو دور کرنا ہوگا، عمل سے۔ بہت شکریہ سلیم صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ دونوں طرف سے کانفیڈنس بلڈنگ میجر کرنے ہوں گے، صرف باتوں سے نہیں، عمل سے دکھانا ہوگا اگر ان دونوں پڑوسی ممالک کو تعلقات بہتر کرنے ہیں۔ افغان صدر کے علاوہ اشرف غنی کے علاوہ وزیر اعظم نے آج روس کے صدر ولادیمیر پوٹن اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے بھی ملاقاتیں کی۔ ان ملاقاتوں میں مسئلہ کشمیر پر بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم نے غیر رسمی گفتگو میں کہا کہ کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ بھارت کی لاکھوں فوج مقبوضہ کشمیر میں موجود ہے۔ ذرائع کے مطابق ولادیمیر پوٹن سے خطے میں درپیش مسائل بشمول کشمیر اور پاک بھارت تعلقات پر بھی بات ہوئی۔ ایک صحافی نے سوال پوچھا، کیا آج کے آمنے سامنے ملاقات کے بعد بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں؟ تو وزیر اعظم نے جواب دیا کہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں اگر تمام مسائل پر بات چیت کی جائے۔ دوسری طرف ایک اور اہم پیش رفت ہوئی ہے، پاکستان کو شنگھائی تعاون تنظیم کی مستقل رکنیت دے دی گئی ہے۔ آج قازقستان کے شہر آستانہ میں ہونے والے اجلاس میں پاکستان کو شنگھائی تعاون تنظیم کا مستقل رکن بنا دیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نواز شریف نے اس دن کو پاکستان کے لیے تاریخی دن قرار دیتے ہوئے کہا کہ آج سے پاکستان مکمل رکن کی حیثیت سے
तंजीम में शामिल हो रहा है। पाकिस्तान 2005 में शंघाई ताउन तंजीम में मुबस्सिर मुल्क की हैसियत से शामिल हुआ था, जबकि 2010 में मुस्तकिल मेंबरशिप के लिए दरख्वास्त दी थी, जिसे 2015 में उफा में तंजीम के इजलास में मंजूर किया गया था। और आज पाकिस्तान के साथ भारत को भी शंघाई ताउन तंजीम की मुस्तकिल रुकनियत दे दी गई है। वजीर आजम ने भारत को इस मौके पर मुबारकबाद भी दी। चीन, रूस, काजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और पहले ही इस तंजीम का हिस्सा हैं और शंघाई ताउन तंजीम का मुस्तकिल मेंबर बनने के बाद भारत और पाकिस्तान इसके चार्टर के पाबंद होंगे। अब शंघाई ताउन तंजीम का चार्टर क्या कहता है, ये बड़ा दिलचस्प है। जब ये दोनों ममालिक हिस्सा बन ही गए हैं तो ये देखिए कि क्या कहता है इसका चार्टर। ये कहता है कि मेंबर ममालिक बाहिमी भरोसे और ताउन के रिश्ते को मजबूत करेंगे, अच्छे हमसायों की तरह रहेंगे, एक दूसरे की खुद मुख्तारी का एहतराम करेंगे। मेंबर ममालिक सियासत, मईशत, तालीम और माहौलियात जैसे शोबों में एक दूसरे के साथ ताउन करेंगे। मेंबर ममालिक एक दूसरे के साथ मिलकर खित्ते में अमन सलामती और इस्तेहकाम के क़याम में किरदार अदा करेंगे। मेंबरान एक ऐसा आलमी सियासी और मुआशी सिस्टम बनाने की कोशिश करेंगे जो जमहूरी और मंतकी बुनियादों पर कायम होगा। शंघाई ताउन तंजीम के मकासद में यह बात भी शामिल है कि सरबराहान मुमलिकत हर साल मुलाकात करेंगे और पार्लियामेंट के सरबराह, वज़राए खारजा और दिफा और दीगर अरकान पार्लियामेंट और कानून नाफिज करने वाले इदारों के सरबराह की बाकायदा मुलाकातें होंगी ताकि आपसी ताउन को फ़रोग़ दिया जा सके। शंघाई ताउन तंजीम के 2 मुआहदे अहम हैं, जिनमें से एक सरहदी इलाकों में मिलिट्री ट्रस्ट में इजाफा करना, यानी जो मिलिट्री है उसमें मिलिट्री ट्रस्ट में इजाफा हो, ना कि इस तरीके से LOC पर बार बार फायरिंग हो रही हो जैसा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान होती है। और दूसरा, सरहदी इलाकों में मिलिट्री की तादाद में कमी करना है, ना कि वो माहौल हो जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान है। अब जब दोनों इसका हिस्सा बन ही गए हैं तो क्या इस पर अमल करेंगे और दूसरे ममालिक इन दोनों पर जोर डालेंगे? ये तमाम नुकात पाकिस्तान और भारत के लिए बहुत अहम है। पाकिस्तान तो कहता ही रहा है कि हम भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर करना चाहते हैं। मोदी सरकार की तरफ से वो रवैया नज़र नहीं आ रहा था। अब जब दोनों बन गए हैं तो क्या दोनों ममालिक की सरहद दुनिया की चंद बड़ी अस्करी सरहदों में से एक सरहद है जिसमें दुनिया का बुलंद तरीन जंगी मुहाज सियाचिन भी शामिल है। दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात तातुल का भी शिकार हैं। इन दोनों में आपसी ताउन का भी फुकदान है। मगर शंघाई ताउन तंजीम का मुस्तकिल मेंबर बनने के बाद दोनों ममालिक पर अब अहम जिम्मेदारियां आयद होंगी और उम्मीद करते हैं कि दोनों के ताल्लुकात बेहतर भी होंगे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, तो मिलते हैं। द सिटीजन्स फाउंडेशन TCF एक ऐसा इदारा है जिसका मकसद मुल्क के गोशे गोशे में इल्म की रोशनी पहुंचाना है, लोगों को आगाही देना है, उन्हें अपने पैरों पर खड़ा करना है, एक खुददार शहरी बनाना है, क्वालिटी एजुकेशन देना है। सिर्फ तालीम नहीं देनी है, क्वालिटी तालीम देनी है जिससे वो अच्छे शहरी बन सकें, अच्छा करियर अपना सकें। द सिटीजन्स फाउंडेशन 22 साल से पाकिस्तान में तालीम के जरिए मस्बत तब्दीली लाने के लिए मसरूफ़ है। इस इदारे का मकसद पाकिस्तान में गरीब बच्चों के लिए ऐसे स्कूलों का क़याम मुमकिन बनाना है जहां आला तालीम के साथ साथ बच्चों को स्कूल यूनिफॉर्म्स और किताबें इंतहाई कम कीमत में फराहम की जाएं। और द सिटीजन्स फाउंडेशन के मातहत स्कूल्स में बच्चों की तालीम और तरबियत और निसाबी किताबों की फराहमी के लिए 95% स्कॉलरशिप दी जाती है। तलबा सिर्फ 5% की अदायगी करके तरबियत याफ्ता असातिज़ा की निगरानी में तालीम हासिल करते हैं। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों फाउंडेशन के 1441 स्कूल मौजूद हैं, जिनमें 2,04,000 तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं। ये एक ड्रीम नंबर लगता है कि 2 लाख से ज़्यादा तलबा इनके पूरे जो चेन है उसमें तालीम हासिल कर रहे हैं। TCF के तहत सिंध में 618 स्कूल, पंजाब में 670, बलोचिस्तान में 78, खैबर पख्तूनख्वा में 66, आज़ाद कश्मीर में 9 स्कूल्स मौजूद हैं। ये अदारा मुल्क के 11 अजला में 271 सरकारी स्कूलों के इंतजामी उमूर भी देख रहा है, यानी कि अब सरकारी स्कूल्स को भी टेक ओवर करके उनको भी बदला, उनको भी क्वालिटी एजुकेशन दे रहा है। स्कूल की इमारत से लेकर तदरीसी निज़ाम तक हर मामले में मयार का ख्याल रखा जाता है। तलबा को बेहतर तालीमी माहौल फराहम करने के लिए बेहतरीन क्लासरूम, प्ले ग्राउंड्स, कंप्यूटर्स और साइंस लैब, इन सब के मयार का ख्याल रखा जाता है। TCF ख़वातीन की तालीम पर भी तवज्जो दे रहा है। TCF का इल्म और आगाही प्रोग्राम 2005 से मुल्क भर में शहरी और देही इलाकों में इन ख़वातीन को तालीम दे रहा है जो लिखना और पढ़ना नहीं जानती। इस वक्त TCF के 3,567 आगाही मराकिज़ में 53,735 ख़वातीन को तालीम से आरास्ता किया जा रहा है। TCF की खिदमात सिर्फ तालीम और तरबियत के हवाले से नहीं बल्कि लोगों को हुनरमंद बनाने के हवाले से भी।
2015 से शुरू होने वाली TCF की वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत खवातीन को हुनर देने के लिए 18 मराकज़ का काम कर रहे हैं। TCF से तालीम हासिल करने वाले तलबा ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में कामयाब हैं और उन तलबा को स्कॉलरशिप के तहत मुल्की और गैर मुल्की तालीमी इदारों में दाखिले मिल रहे हैं और वो एक रोशन पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। ऐसा ही एक रोशन सितारा कराची के इलाके इस्माइल गोट में रहने वाली अनम फातिमा है। अनम एक गरीब इलाके में पैदा हुई। इसके वालिद एक प्राइवेट इदारे में ड्राइवर हैं। अनम ने 9वीं जमात से ग्रेजुएशन तक सिटीजन्स फाउंडेशन से तालीम हासिल की। अनम अपने ख़ानदान की पहली लड़की जो कॉलेज गई और इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस मैनेजमेंट कराची से MBA की डिग्री हासिल की और इसे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के समर प्रोग्राम में स्कॉलरशिप मिली। हार्वर्ड तक गई और कोर्स के दौरान उसने सबको बहुत मुतासिर किया और वहाँ भी पहली पोजीशन हासिल की। वाशिंगटन DC में इंटर्नशिप के दौरान अनम ने अपनी कम्युनिटी के लिए माइक्रो लैंडिंग प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया, जिसे बाद में वापस आकर लॉन्च भी किया ताकि लोगों को अपनी ज़िंदगी में बेहतरी लाने में मदद मिल सके। TCF का एक और रोशन नाम उज़मा सलीम का है और उन्होंने CSS के इम्तिहान में 13,000 उम्मीदवारों में 17वीं नंबर पर आईं और TCF की बदौलत एक कुल्फ़ी बेचने वाला बच्चा जुल्फ़िकार चाचड़ IBA तक पहुंचा। और द सिटीजन फाउंडेशन ने इल्म का दिया जलाया है ताकि मुल्क में इल्म की रोशनी इतनी फैल जाए कि जहालत के अंधेरे की गुंजाइश ना रहे। हमारा भी फ़र्ज़ है कि हम दिए से मज़ीद दिए जलाएं। हमारे दिए हुए एहतियात के ज़िंदगियों को संवार सकते हैं। TCF के अकाउंट्स नंबर स्क्रीन पर मौजूद हैं। अगर आप भी TCF का साथ देना चाहते हैं तो इन अकाउंट नंबर्स पर रकूम जमा करा सकते हैं। और जो मिसालें हमने आपको बताई हैं ये सिर्फ चंद मिसालें हैं। इसके अलावा भी बच्चे मजीद आगे बढ़ रहे हैं। द सिटीजन फाउंडेशन को इस वक्त क्या क्या चैलेंजेस हैं और किस तरह उनका कन्वर्जन रेट है। ज़िया अब्बास साहब, वाइस प्रेसिडेंट द सिटीजन फाउंडेशन, हमारे साथ मौजूद। ज़िया अब्बास साहब बहुत शुक्रिया। ज़िया अब्बास साहब, 1441 स्कूल, 2 लाख से ज़्यादा बच्चे। सबसे अहम बात यह, जब आप दावा करते हैं कि क्वालिटी एजुकेशन है, कुछ मिसालें तो हमने बताई, वैसे आपका जो कन्वर्जन रेट है कि जो बच्चे आपके पास पढ़ें वो आगे भी जाके पढ़ें, मैट्रिक जिसने कर लिया वो इंटर भी करे, जिसने इंटर कर लिया वो ग्रेजुएशन करे, मास्टर्स करे, अच्छी नौकरियां भी मिलें, ये रेट आपका कितना अच्छा है कन्वर्जन रेट? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो सूरत हाल ये है कि 45% से ज़्यादा बच्चे हमारे A और A+ लेते हैं मैट्रिक में और 85% से ज़्यादा बच्चे हमारे मैट्रिक के बाद आला तालीम के लिए रुख करते हैं। ये मुल्क की औसत से कहीं ज़्यादा है, तकरीबन दुगना है। और हम कोशिश यही होती है हमारी कि उनको कहीं भी माली ज़रूरत भी हो अगर इस सफ़र में, तो हम उनकी मदद जारी रखें। जब इतना नेक काम है, जब आप तालिब इल्मों की माली ज़रूरियात पूरी करते हैं, तो आप फाइनेंशियली इतना बड़ा नेटवर्क है, सरकारी स्कूल भी लिए हैं, इसको कैसे मैनेज कर रहे हैं और आपको कितनी ज़रूरत है, जो भी आप आवाम से कहना चाहें? जी ये बड़ा एक मिथ कह लीजिए, बड़ा मुगालता समझ लीजिए। दुनिया भर में मैं जाता हूँ यही पैगाम देने के लिए, तो लोग समझते हैं कि इतना बड़ा इदारा है, इतनी शानदार इमारतें हैं इसकी, तो ज़रूर वसाइल की कोई कमी नहीं होगी। सच पूछिए तो हमारा 3 अरब से ज़्यादा का बजट है और हर साल हम ऐसे शुरू करते हैं अवाम के और अल्लाह के तवक्कुल पे जैसे पहला साल हो। हमें बेहद ज़रूरत है वसाइल की। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम ये समझें कि इस मुल्क में जहाँ हर तरफ मायूसी है और हम किसी इदारे को भी पनपता नहीं देख रहे, यहाँ एक अजीब सा एक इदारा है, एक मुनफरिद सी कोशिश है पाकिस्तानियों की आवाम की, जो ऑपरेशनली एडमिनिस्ट्रेटिवली मैनेजमेंट के लिहाज से अपनी ताकत और अपनी कैपेबिलिटी के लिहाज से तैयार है कई और मज़ीद लाखों बच्चों को तालीम देने के लिए। हमने इसी पिछले साल 250 से ज़्यादा हुकूमती सरकारी स्कूल अडॉप्ट किए हैं, जिसमें अब 25,000 से ज़्यादा बच्चे पढ़ रहे हैं और एक ही साल में उन बच्चों की, उनकी फैमिलीज़ की काया पलट गई। आज हम ये चाहते हैं कि इसी तरह कई 100 और स्कूल भी ले सकें, मगर वसाइल की कमी की वजह से हम इन बच्चों को सड़क से उठा के स्कूल में नहीं ला पा रहे हैं। और ये हम सब के लिए, हमारी कौम के लिए एक चैलेंज है कि इन बच्चों की उम्मीदें, इनके ख्वाब पूरे किए जाएं और TCF जैसे इदारों की मदद की जाए, ताकि जब तक हुकूमत इस लेवल तक पहुँचे कि इन बच्चों का हाथ पकड़ सके, कम से कम उस वक्त तक ये बच्चे बेयार मददगार ना रहे। ज़िया साहब बहुत शुक्रिया। और आपकी जो अकाउंट आवाम के सामने एक दफ़ा फिर रख देते हैं, आपकी इमदाद की TCF मुंतज़िर है। TCF में बच्चे पढ़ने वाले बच्चे मुंतज़िर हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को पढ़ा सकें, पाकिस्तान का मुस्तक़बिल ये रोशन कर सकें। एक ज़बरदस्त काम है, ज़बरदस्त अचीवमेंट है, अपना किरदार अदा कीजिए। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं, मज़ीद बात करें।
23 मई को लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह ने खदीजा केस का नोटिस लेते हुए जुडिशल मजिस्ट्रेट को हिदायत की कि वो 30 दिन के अंदर केस की रोजाना की बुनियाद पर समाअत करके नतीजा निकालें। और फिर 6 जून को मुल्जिम शाह हुसैन ने चीफ जस्टिस के हुक्म को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये केस आम नौइयत का है, लिहाजा इसकी समाअत मामूल के मुताबिक होनी चाहिए। जिस पर हमने अपने इस प्रोग्राम में भी बड़ी हैरानगी का इजहार किया कि आमतौर पर लोग इस बात का रोना रोते हैं कि पाकिस्तान के निज़ाम में, अदालती निज़ाम में साल हर साल लग जाते हैं, इंसाफ नहीं मिलता, लोग इंसाफ का इंतजार करते करते मर जाते हैं, इंसाफ नहीं मिलता, बूढ़े हो जाते हैं, इंसाफ नहीं मिलता। या जब मामला है कि मुल्जिम ये भी कह रहा है कि मासूम हूँ और ये भी कह रहा है कि इंसाफ जल्दी नहीं चाहिए, इसने कुछ नहीं किया ये भी कह रहा है, मगर ये भी मुतालबा कर रहा है कि रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत करके अगर मैं मासूम हूँ तो मुझे मासूम करार दे। मगर ये आज इसकी समाअत हुई, मुल्जिम ने रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत को चैलेंज किया, जिससे तासुर यही मिल रहा था कि मुल्जिम नहीं चाहता कि केस का कोई नतीजा निकल सके। और फिर आज लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी ने भी मुल्जिम शाह हुसैन की दरख्वास्त को रद्द करते हुए रिमार्क्स दिए कि अगर मुल्जिम ने कुछ नहीं किया तो रोज़ाना की बुनियाद पर होने वाली समाअत मुल्जिम के हक में बेहतर है, ताकि वो अपने ऊपर लगे इल्ज़ामात से फारिग हो जाए। खदीजा केस में होने वाली ये एक अहम पेशरफ्त है। इस केस का क्या फैसला आता है, इस पूरी कौम नज़र जमी हुई है इस केस पर और उम्मीद करते हैं कि इसका जल्द फैसला है, जो भी इसका जिम्मेदार है उसे सज़ा दी जाए। 23 खंजर जिसने खदीजा को मारे। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। बरतानवी वज़ीर आज़म थेरेसा मे को कबल अज़ वक्त इलेक्शन का फैसला महंगा पड़ गया। बरतानवी मीडिया कह रहा है कि थेरेसा मे ने जुआ खेला और वो जुआ हार गई। कंजर्वेटिव पार्टी ने वक्त से पहले आम इंतखाबात कराने का जो जुआ खेला था, इसमें बरतानिया की हुक्मरान जमात को भारी नुकसान उठाना पड़ा। इस इलेक्शन में कंजर्वेटिव पार्टी ने सिर्फ अपनी सादा अक्सरियत भी नहीं खोई है, बल्कि तनहा हुकूमत बनाने के लिए दरख्वास्त जो दरकार नशिस्तें थी वो भी उसके पास नहीं रही। पहले खुद हुकूमत बनाई थी 3 साल पहले जो इंतखाबात हुए थे, मगर अब अकेले नहीं बना सकती। इसके बावजूद बरतानवी वज़ीर आज़म थेरेसा मे ने बल्कि बरतानिया से मुलाकात करके उनसे हुकूमत साजी के लिए इजाज़त तलब कर ली है, क्योंकि यह ख्याल किया जा रहा था कि इन्होंने दावा किया था कि ये सिंपल मेजॉरिटी ले लेंगी, नहीं ले सकी तो ये रिज़ाइन कर जाएंगी, मगर ऐसा नहीं किया। BBC के मुताबिक थेरेसा मे ने किंगडम पैलेस में मलका बरतानिया से 20 मिनट तक मुलाकात की, जिसके बाद 10 डाउनिंग स्ट्रीट पहुंचने पर उनका कहना था कि कंजर्वेटिव पार्टी शुमाली आइलैंड की डेमोक्रेटिक यूनियनिस्ट पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बनाएगी। थेरेसा मे ने वादा किया कि वो ब्रेक्जिट मुज़ाकरात में बरतानवी मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगी और बरतानवी अवाम की राय का एहतराम करते हुए बरतानिया को यूरोपीय यूनियन से निकालेंगी। यहाँ ये बात अहम है कि थेरेसा मे ने 20 मई को अपने ट्विटर पैगाम में कहा था कि अगर वो 6 सीटें हार गई, सिर्फ 6 सीटें भी हार गई, तो कंजर्वेटिव पार्टी इलेक्शन हार जाएगी, वो अपनी हार तस्लीम करेंगी इसे, और जेरेमी कॉर्बिन ब्रेक्जिट के मामले पर यूरोपीय यूनियन से मुज़ाकरात करेंगे, यानी लेबर पार्टी के रहनुमा सरबरा वो जाके मुज़ाकरात करेंगे। मगर जब जो इंतखाबी नताइज सामने आए हैं, उनके मुताबिक कंजर्वेटिव पार्टी ने 6 नहीं 12 नशिस्तें हारी हैं अपने 3 साल पहले इलेक्शन के मुकाबले में। लेकिन थेरेसा मे ने मुस्ताफ़ी होने के बजाय इत्तेहादी हुकूमत बनाने का फैसला किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बरतानवी दारुल अवाम की 650 सीटों में से कंजर्वेटिव जमात को 318 नशिस्तें मिली हैं, जबकि 2015 में उसे 330 नशिस्तें मिली थी और तनहा हुकूमत बनाने में उस वक्त कामयाब हुई थी। लेकिन सिर्फ 2 साल बाद ही ये बड़ा धचका है और इसके मुकाबले में लेबर पार्टी मकबूलियत में इजाफा नजर आता है, जिसके 261 उम्मीदवार हाउस ऑफ कॉमन्स जाने की में कामयाब रहे हैं। और 2015 के इलेक्शन के मुकाबले में लेबर पार्टी ने 29 सीटें ज़्यादा हासिल की हैं। तो इस वक्त इनसे फिर जेरेमी कॉर्बिन ने इस्तीफे का मुतालबा भी किया, लेकिन इस्तीफ़ा नहीं दे रही हैं और कह रही हैं कि वही हुकूमत बनाएंगी, वही बरतानिया का यूरोपीय यूनियन से निकलने का जो ब्रेक्सिट है उसको आगे बढ़ाएंगी, क्योंकि यही वो मामला था जिस पर थेरेसा मे वज़ीर आज़म बनी थी। जो डेविड कैमरोन है उन्होंने इस्तीफ़ा दिया था, ये वज़ीर आज़म बनी थी, फिर उन्होंने कहा मैं नया मैंडेट लेकर आऊँगी और ज़्यादा मैंडेट लेकर ब्रेक्सिट की डील करूँगी, मगर ज़्यादा तो नहीं, सीटें कम ही मिली, फिर भी आगे जाके हुकूमत बना रही हैं। और ये भी वाज़ेह हो कि 12 पाकिस्तानी निजात जो लोग हैं वो इन इंतखाबात में जीतने में कामयाब हुए हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही। आपसे पीर के दिन मुलाकात होगी।